बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है आप सब सेहत और ईमान की बेहतरीन हालत में होंगे और दुआ है कि अल्लाह ताला आपको अपनी हिफ्ज़ व ईमान में रखे, आमीन। आज हम उर्दू की 5वीं किताब का लेक्चर नंबर 3 करने जा रहे हैं। तो बच्चों, सबसे पहले आप फ़हरिस्त मज़ामीन ओपन करें, जिससे हम देखेंगे कि आज हमने कौन सा सबक पढ़ना है। आज हमने सबक नंबर 10 मेहनत का फल पेज नंबर 58, फिर देख लें पेज नंबर 58 सबक नंबर 10 मेहनत का फल, ये है हमारा लेक्चर नंबर 3। तो बच्चों आप पेज नंबर 58 निकालें। पेज नंबर 58 मेहनत का फल, आज हमारा लेक्चर नंबर 3 है और सबक नंबर 10 है। इसमें देखें आप तदरीसी मकासद। सबसे पहले तलबा को मेहनत की फजीलत और बरक़ात से आगाह करना, तलबा को जहद मसलसल और मेहनत की तरफ रागिब करना, तलबा को बावर करवाना कि कामयाबी का राज मेहनत में पिन्हा है, यानी पिन्हा छुपा हुआ है, और रागिब करना, आपको उस तरफ मुतवज्जे करना, यानी लगाना किसकी तरफ, मेहनत की तरफ। और आपको पता है बच्चों, कोई भी बड़ा मकाम हासिल करने के लिए, ऊंचा रुतबा हासिल करने के लिए, अपना नाम पैदा करने के लिए आपको ये तीनों चीज़ें जो हैं आपको अपनानी पड़ती हैं। जब तक आप मेहनत की फजीलत से आगाह नहीं होंगे, आप उस पर तवज्जो नहीं देंगे। जब तक आप मुसलसल मेहनत कोशिश नहीं करेंगे, आपको वो मकाम नहीं मिलेगा। जब तक आपको ये यकीन ना हो जाए कि जो मैं मेहनत कर रहा हूँ उसके बाद मुझे एक आला मकाम मिलेगा, मैं किसी ख़ास मकसद के तहत ही ये मेहनत कर रहा हूँ, तो तभी ये सारा कुछ होगा। लेकिन अगर आपको इन सब चीज़ों पे एतबार ना हो या आप उन पर तवज्जो ना दें, तो फिर आपका सब कुछ बेकार जाएगा। आपका मेहनत करना, आपका वो काम कि जिसमें मेहनत ना हो, तो वो सब बेकार और ज़ाया जाता है। आज हम इस सबक की करेंगे रीडिंग, पढ़ाई करेंगे, और उसके बाद हम अगले लेक्चर में हम इसकी मश्क करेंगे। तो सबसे पहले आप देखें, पढ़ाई से शुरू करते हैं हम। देखें, तुर्कस्तान के शहर फाराब के महल्ले में एक बहुत गरीब लड़का रहता था, जिसे इल्म हासिल करने का बेहद शौक था। दिन को वो अपने उस्ताद के यहाँ जाकर सबक पढ़ता, और जब रात आती तो वो दिन का पढ़ा हुआ सबक याद करता, और इस वक्त तक नहीं सोता था जब तक ये सबक पूरी तरह याद नहीं हो जाता। इसकी चारपाई के सरहाने मिट्टी का चिराग, यानी मिट्टी का दिया जलता रहता था। दिया का मतलब क्या है, चिराग। इसी दिए की रोशनी में वो रात के 2-2 बजे तक पूरी किताब पढ़ लेता, और बाज़ औक़ात सारी रात ही पढ़ने में गुजर जाती। एक रात का जिक्र है, वो अपनी चारपाई पर बैठा पूरी तवज्जो और इन्हिमाक से किसी किताब का मुताला कर रहा था। इन्हिमाक होता है बेहद मसरूफियत, यानी उसका ध्यान और किसी चीज़ में ना हो, सिर्फ उसी किताब की तरफ हो। कि दिए की रोशनी मध्यम होने लगी, मध्यम आहिस्ता होने लगी, यानी कम होने लगी। इसने बत्ती को ऊंचा किया, रोशनी हुई तो ज़रूर, मगर बहुत जल्दी ख़त्म हो गई। अब जो इसने दिए पर नज़र डाली तो देखकर इसे बहुत अफसोस हुआ कि तेल तो दिए में है ही नहीं, रोशनी अगर हो तो क्यों कर, अब मैं क्या करूं, इसने अपने दिल में सोचा। रात आधी के करीब गुजर चुकी थी, शहर की दुकानें बंद हो चुकी थीं, और अगर वो खुली भी होती तो लड़के को कुछ फ़ायदा ना होता, क्योंकि इसके पास तो तेल खरीदने के लिए पैसे भी नहीं थे। पैसों के बगैर कौन दुकानदार इसे तेल दे सकता था। इस हालत में बेहतर यही था कि वो किताब एक तरफ रख कर सो जाए, मगर अभी तो इसे पूरे 2 घंटे और पढ़ना था। वो ये 2 घंटे किस तरह ज़ाया कर सकता था, और फिर दूसरे दिन भी इसके पास कहाँ से पैसे आ सकते थे। रोटी तो वो एक मस्जिद में जाकर खा लेता, और महल्ले के एक बच्चे को पढ़ा कर जो रकम मिलती, इससे वो अपने लिए मामूली कपड़े और तेल खरीद लेता था। लेकिन इसे हाल ही में जितने पैसे मिले थे वो खर्च कर चुका था।
دیے کے اس طرح بجھ جانے سے اسے بہت افسوس ہوا۔ وہ اپنی کوٹھری یعنی اپنے کمرے جس جگہ وہ رہتا تھا سے نکل کر دروازے پر آ بیٹھا۔ رات کا اندھیرا ہر جگہ چھایا ہوا تھا، کہیں کوئی چراغ جلتا ہوا دکھائی نہیں دے رہا تھا، سب لوگ آرام کر رہے تھے۔ اتنے میں اس کی نظر روشنی کی ایک ننھی لکیر پر پڑی جو شاید دور کسی دیوار پر دکھائی دے رہی تھی۔ اسے دیکھتے ہی اس کے دل میں خواہش ہوئی کہ کاش یہ روشنی اس کے گھر میں ہوتی۔ روشنی دیکھ کر وہ اٹھ بیٹھا اور یہ معلوم کرنے کے لیے یہ کہاں سے آ رہی ہے ادھر قدم اٹھانے لگا جدھر روشنی آ رہی تھی۔ اپنی کتاب وہ ساتھ ہی لے آیا تھا تاکہ موقع ملے تو اسی روشنی میں کتاب کا باقی حصہ پڑھ ڈالے اور پھر واپس آ جائے۔ کچھ دور جا کر اس نے دیکھا کہ وہ روشنی ایک قندیل کہتے ہیں لالٹین کو۔ بچوں قندیل جو ہے یعنی لالٹین جو ہے وہ پرانے زمانے میں روشنی حاصل کرنے کا ایک ذریعہ ہوتی تھی، تو اس کو لالٹین کہتے ہیں۔ قندیل سے نکل رہی ہے جو محلے کے چوکیدار کے ہاتھ میں تھی۔ اس نے چوکیدار سے بڑے ادب کے ساتھ کہا، اگر آپ اجازت دیں تو میں قندیل کی روشنی میں کتاب پڑھ لوں۔ چوکیدار ایک نیک آدمی تھا، وہ سمجھ گیا کہ یہ غریب طالب علم ہے جس کے پاس تیل خریدنے کے لیے پیسے نہیں۔ چوکیدار بولا، جی بیٹا پڑھ لو، میں تھوڑی دیر یہاں بیٹھوں گا، یہاں بیٹھ جاؤ۔ لڑکا کتاب پڑھنے لگا۔ اب مشکل یہ تھی کہ چوکیدار ایک ہی جگہ زیادہ دیر تک نہیں بیٹھ سکتا تھا، اس لیے کہنے لگا، بیٹا اب تم گھر جاؤ اور سو جاؤ، مجھے آگے جانا ہے۔ لڑکا بولا، آپ ضرور آگے جائیے، جہاں جی چاہے جائیے، میں آپ کے پیچھے پیچھے چلوں گا۔ چوکیدار قندیل اٹھا کر آگے آگے چلنے لگا اور لڑکا پیچھے پیچھے۔ اس طرح مطالعہ کرنے میں اسے بڑی دقت پیش آ رہی تھی۔ دقت کا مطلب کیا ہے؟ مشکل۔ لیکن اس نے ہمت نہ ہاری، وہ 4 بجے تک پڑھتا رہا اور پھر چوکیدار کا شکریہ ادا کر کے گھر چلا گیا۔ دوسری رات بھی یہی واقعہ ہوا۔ تیسری رات لڑکا آیا تو چوکیدار کہنے لگا، بیٹا یہ لو یہ قندیل اپنے گھر لے جاؤ، میں نئی لے آیا ہوں۔ لڑکے نے یہ الفاظ سنے تو اسے اتنی خوشی ہوئی جیسے بہت بڑا خزانہ مل گیا ہو۔ وہ قندیل اپنی کوٹھری میں لے آیا اور اطمینان کے ساتھ اپنا کام کرنے لگا۔ چند روز کے بعد اسے پیسے ملے تو وہ بازار سے تیل خرید لایا اور اسے دیے میں ڈال دیا۔ کئی دن گزر گئے اور پھر کئی سال لڑکا جوان ہو گیا۔ جیسے جیسے اس کی عمر بڑھتی چلی جاتی تھی اس کا علم بھی بڑھتا جاتا، اور پھر ایک دن ایسا آیا کہ وہ اپنے وقت کا سب سے بڑا استاد بن گیا۔ بڑے بڑے عالم فاضل لوگ دور دور سے اس کے پاس آتے۔ عالم فاضل بہت زیادہ پڑھے لکھے لوگ، کیا ہے جی؟ بہت زیادہ پڑھے لکھے لوگ، اور اس سے علم حاصل کرتے تھے۔ وہ علم کا ایک ایسا دریا بن گیا جس سے علم کے پیاسے اپنی پیاس بجھاتے رہتے۔ جانتے ہو بچوں یہ کون تھا؟ یہ تھا ابو نصر فارابی۔ فارس کے اس عظیم مسلمان فلسفی اور سائنسدان کی وفات کو کئی برس گزر چکے ہیں، مگر اس کی عزت و عظمت میں کوئی فرق نہیں آیا۔ عزت و عظمت، اس کا احترام اور اس کی عظمت و بڑائی، عظمت کہتے ہیں بڑائی کو، اس کا نام سب بڑے احترام سے لیتے ہیں اور لیتے رہیں گے۔ جس کے اپنے دیے کی روشنی ختم ہو گئی لیکن علم کا جو دیا اس نے جلایا، اس کی روشنی کبھی ختم نہیں ہوگی۔ بچوں یہ تھی ہمارے سبق کی ریڈنگ جو آپ نے آج لیکچر نمبر 3 میں کی۔ آپ کے گھر کا یہ کام ہے کہ آپ نے اس سبق کے اندر سے جتنے بھی نئے الفاظ ہیں آپ ان کو الفاظ کو اور ان کے معنی کو اپنی نوٹ بک پر لکھیں گے، اور اس سبق کو بہت اچھی طریقے سے آپ نے پڑھنا بھی ہے تاکہ جب ہم نیکسٹ اپنے لیکچر میں اس کے سوال جواب کر سکیں تو آپ بھی آسانی سے حصہ لے سکیں۔ حصہ لینے کا مقصد یہ ہے کہ چونکہ ہم آن لائن ہیں تو اس لیے
آپ مطلب آپ کو کوئی مشکل نہیں ہونی چاہیے، بلکہ جب آپ پڑھیں گے، اس کی ریڈنگ کریں گے تو آپ خود بھی اس قابل ہو سکیں گے کہ آپ سوالوں کے جوابات دے سکیں گے۔ اب آپ کا گھر کا کام الفاظ مانی ہوگا اور اس سبق کی پڑھائی ہوگا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اپنا بہت دھیان رکھیے گا۔ ہمارا لیکچر اس کے ساتھ ہی ختم ہوا۔ فی امان اللہ۔